मिम्मा रज़क़नाकुम, ए ईमान वालों, ए मुसलमानों, ए मोमिनों, ए मेरी प्यारी माएं और बहनें, ए मुसलमान औरतें, ए मुसलमान औरतें, ए मुसलमान मर्दों, सुनो, जो पाकीज़ा चीज हमने तुम्हें रिज़्क़ के तौर पर, खाने के तौर पर अता की है, उनमें से जो चाहो खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो, अगर वाकई तुम सिर्फ उसी की बंदगी करते हो। अगर हम अल्लाह के बंदे हैं तो हमारी पहली जरूरत और पहला काम यह है कि हम पाकीज़ा रिज़्क़ खाएं, हलाल रिज़्क़ खाएं, तय्यब रिज़्क़ खाएं और हराम माल से मुकम्मल तौर पर अपने आप की हिफाजत फरमाएं। अब जरा कुरान करीम की तरफ आगे बढ़ते हैं और कुरान करीम ने पहले लोगों को फरमाया कि पाकीज़ा रिज़्क़ खाओ, फिर मुसलमानों को फरमाया पाकीज़ा रिज़्क़ खाओ, और फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, ये भी सुनिए कौन सी हस्ती को कह रहे हैं जो सोच नहीं सकते हैं हराम की तरफ जाने के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे भी इरशाद फरमा रहे हैं, उसे भी बता रहे हैं। तो इससे हमें समझना चाहिए कि पाकीज़ा और हलाल रिज़्क़ खाने की कितनी फजीलत है और हमें कितना एहतमाम करना चाहिए इस चीज का। इसलिए कि एक पाकीज़ा हस्ती इस दुनिया में अगर कोई है तो वो अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की हस्ती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत नबियों से फरमा रहे हैं और अपने बरगुज़ीदा और पाक बंदों से ये खिताब कर रहे हैं और ये कह रहे हैं, या अय्युहर रसूल कुलू मिन तय्यिबाति वअमलू सालिहा, या अय्युहर रसूल कुलू मिन तय्यिबाति वअमलू सालिहा इन्नी बिमा तामलून अलीम। ए अंबिया की जमाअत, ए रसूलों की जमाअत, ए मेरे बरगुज़ीदा रसूलों, मेरे बरगुज़ीदा बंदों, सुनो, कुलू मिन तय्यिबात, खाओ पाकीज़ा रिज़्क़, वअमलू सालिहा, और नेक अमाल करो, इन्नी बिमा तामलून अलीम। यकीन रखो कि जो कुछ तुम करते हो मुझे उसका पूरा पूरा इल्म है। यानी जो चीज भी हम खाते हैं, पीते हैं, जो काम करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं हमें इसका पूरा इल्म है। मैं जानता हूं कि तुम क्या करते हो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अलीमुन बिज़ातिस सुदूर, दिलों के भेद को भी जानते हैं। तो जरा सोचें मेरी माँ और बहनें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो अंबिया की जात पाक और साफ होती है, कभी वो हलाल हराम की तरफ जाने की सोच भी नहीं सकते हैं। उनसे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि ए अंबिया की जमात, तुमको क्या करना है, पाकीज़ा और हलाल रिज़्क़ खाना है। अगर पाकीज़ा और अगर हलाल रिज़्क़ अगर खाएंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे हमारे लिए क्या फायदा जिक्र फरमाएंगे और हमारे लिए क्या फरमाएंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि अगर पाकीज़ा और हलाल रिज़्क़ खाओगे तो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। मेरी माँ और बहनें, हम ये चाहते हैं और हमारा इरादा ये होता है कि अल्लाह से जो कुछ हम मांगते हैं, अल्लाह से जो कुछ हम मांगते हैं तो हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। इसकी वजह क्या है? हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। हम अगर चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल होने लग जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुआओं को कबूल फरमाए, तो आइए मैं हदीस पाक की तरफ ले जाता हूं और हदीस पाक से जिक्र फरमाता हूं और बताता हूं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया कि अगर हमारी माँ और बहनें ये चाहती है कि उनकी दुआएं कबूल हो जाए, अल्लाह से जो कुछ मांगे अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमा दे, तो एक काम कर लो मेरी माँ और बहनें, अगर वो काम कर लेगी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी सुनेंगे और तुम्हारी दुआओं को कबूल फरमाएंगे। हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक सहाबी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पूछते हैं
کہ اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ میں اللہ سے جو کچھ مانگوں اللہ رب العزت ہمیں عطا فرما دے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا بہترین جواب دیا، ذرا سنیں اور ہم بھی اس پر عمل کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہترین جواب ارشاد فرمایا، یا سعد اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوات، اے سعد پاکیزہ مال کھاؤ، حلال مال کھاؤ، بہتر رزق کھاؤ، پاکیزہ اور حلال رزق کھاؤ تو پھر کیا ہو جائے گا، تکن مستجاب الدعوات، تم مستجاب الدعوات بن جاؤ گے، یعنی جو بھی اللہ رب العزت سے مانگو گے اللہ رب العزت تمہیں عطا فرمائیں گے۔ شرط یہ ہے کہ ہم پاکیزہ اور حلال رزق کو کھانے کی کوشش کریں گے تو پھر اللہ رب العزت ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اب ہماری مائیں اور بہنیں یا ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں جنت میں داخل فرما دے، تو جنت میں اگر جانا چاہتی ہے تو پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا اس پر ہمیں عمل کرنا ہوگا، اس پر ہمیں عمل کرنا ہوگا۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من اکل طیبا وعمل فی سنتی وامن الناس بواقتی دخل الجنہ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اگر ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ جنت میں داخل ہو جائیں تو میری مائیں اور بہنیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں ارشاد فرماتے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اے مومنو اگر تم جنت میں داخل ہونا چاہتے ہو تو 3 کام کر لو۔ نمبر 1 پاکیزہ اور حلال رزق کھاؤ۔ نمبر 2 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے بن جاؤ۔ اور نمبر 3 آپ کے ہاتھ سے، پیر سے، آپ کے سر سے، آپ کے تکلیف پہنچانے سے لوگ محفوظ ہوں تو وہ لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ نمبر 1 پاکیزہ رزق کھانا ہے، دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا ہے، اور تیسرا ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اگر اس چیز کا خیال کرے گی تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت اسے جنت میں داخل کر دیں گے۔ کتنا سستا سودا ہے کہ ہم حلال مال کھائیں اور نبی کے سنتوں پر عمل کریں اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ میری پیاری مائیں اور بہنیں، معذرت کے ساتھ میں آپ سے یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے ارد گرد یا آپ کے آمنے سامنے اگر کوئی رہتا ہے تو آپ کا بھائی ہوگا یا آپ کا بیٹا ہوگا یا آپ کا شوہر ہوگا، آپ اگر اپنے باپ کو، اپنے بیٹے کو، اپنے شوہر کو تکلیف دینے سے اپنے آپ کو بچا لو۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ضمانت دے دی کہ جنت میں داخل کرنے کی ذمہ داری میری ہے۔ آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ اپنے شوہر کی عزت کرنا ہے اور ان کا خیال کرنا ہے، ہر وقت ان کے ساتھ بہتر سے بہتر رہنے کی کوشش کرنا ہے۔ اگر جتنا بہتر اور بن سور کر کے جتنا آرام پہنچانے کی کوشش کرے گی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اسے جنت میں داخل کرنے کی ذمہ داری میری ہے۔ اب یہ ہم حلال مال، اگر حلال مال کھاتے ہیں تو اس کی یہ فضیلتیں ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اسے اللہ رب العزت جنت میں داخل فرمائیں گے، اس کی دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمارے جو ہے عبادتوں میں دل لگا دیں گے، عبادت کرنے کا دل کرے گا۔ لیکن حلال مال تو بہت سارے ہیں، اور اگر کوئی حرام مال کھاتا ہے، جو آج کا ذکر کرنا ہے اور آج کا اصل جو مسئلہ ہے وہ میری مائیں بہنیں اور سن کر کے جائیں۔ آج آپ سے جو ہم خطاب کر رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں
کہ ہم حلال کی طرف توجہ دیں گے تو اللہ ہمیں جنت میں داخل فرمائیں گے، ہم سے راضی ہو جائیں گے، عبادتوں میں دل لگے گا، اللہ رب العزت ہمیں جنت میں داخل فرما دیں گے، حلال رزق کے اوپر توجہ دیں گے۔ اور اگر ہم حلال کی طرف توجہ نہیں دیں گے اور اگر حرام کی طرف چلے گئے، اگر حرام کا ایک لقمہ بھی ہمارے پیٹ میں چلا جائے، یاد رکھیے حرام کا ایک لقمہ پیٹ میں جانے سے اللہ رب العزت 40 دن تک عبادتوں کے نور کو اور عبادتوں کی لذت کو اور عبادتوں میں بہتر لگنے کو اٹھا لیتے ہیں۔ ایک لقمے کا یہ نقصان ہے۔ اب حلال رزق تو بہت سے ہیں اور حرام رزق بھی بہت زیادہ ہے کہ کس طریقے سے حرام رزق ہمارے پاس آتا ہے، اس کو کھائیں گے تو ہمارا نقصان ہوگا، دنیا کا بھی نقصان ہوگا اور آخرت کا بھی نقصان ہوگا۔ تو ان حرام مال میں سے حرام آمدنی جو ہے، ان میں سے بدترین ذریعہ جو ہے، حرام آمدنی کا بدترین ذریعہ حرام آمدنی کا